बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान की नज़र के हवाले से पीटीआई का एक साजिशी ड्रामा अपने अंजाम को पहुंचा और रिसवाई के अलावा नाउमीदी के अलावा इसे कुछ नहीं मिला और जो हकीकत थी खुल गई और ये भी पता चल गया कि डील का कोई चक्कर नहीं था बल्कि साजिश कुछ और थी। इस पर हम बात करेंगे, लेकिन इससे ज़्यादा अहम एक और मौजू है जिसका मुहर्रिक मरियम नवाज़ साहबा वज़ीर आला पंजाब की वो तकरीर है जो उन्होंने गुजरात में की, और ये एक इंतहाई संजीदा मसला है। अगरचे मरियम नवाज़ साहबा ने इस पर कुछ ज़्यादा तफसील से रोशनी नहीं डाली, लेकिन जो बात उन्होंने की वो उन्हें करनी चाहिए थी। इस पर हम बात करेंगे, लेकिन शुरू करते हैं इमरान खान के आँख वाले ड्रामे से। इस ड्रामे से आवाम ने कोई दिलचस्पी ज़ाहिर नहीं की, अलबत्ता सोशल मीडिया पर एक तूफ़ान ज़रूर खड़ा किया गया और एक बहरान की शक्ल बनाई गई। और सोशल मीडिया से ज़्यादा जो ख़तरनाक किरदार था वो नेशनल मेन स्ट्रीम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का था, इसलिए कि मैं अब भी यही समझता हूँ कि सोशल मीडिया की अगरचे पहुँच बहुत ज़्यादा है, लेकिन लोग उसको इतनी संजीदगी से नहीं लेते जितना वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को लेते हैं, क्योंकि वहाँ मोतबर किस्म के नाम, ऐसे नाम जो मोतबर हैं या कुछ ऐसे जिनको मोतबर बना दिया गया है, उनकी बातों को ज़्यादा संजीदगी से लेते हैं। एक नॉन इशू को या एक कमतर इशू को कौमी इशू बनाकर कितने हफ्ते इस पर लगा दिए गए और आखिर में पता चला कि ये कितना बड़ा फ्रॉड था जो इस कौम के साथ किया गया। मेडिकल रिपोर्ट जो डॉक्टरों ने दी उसके मुताबिक इमरान खान की 70% बीनाई वापस आ चुकी है, और 70% का मतलब ये है कि 15% बीनाई अगर उसकी बाकी रह गई थी तो ऐसा कोई इंजेक्शन नहीं है जो 15% को 70% कर दे। इसका मतलब ये है, और हकीकत भी ये है कि इमरान खान की बीनाई मुतासर ज़रूर हुई थी, लेकिन 15% वाली बात झूठ थी। और इमरान खान जैसे आदी और पैदाइशी झूठे से आप क्या किसी सच की तवक्को कर सकते हैं? कोई आदमी भी इमरान खान से इस बारे में सच की तवक्को नहीं कर रहा था, और अब हुकूमत को मेडिकल रिपोर्ट के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग आवाम को दे देनी चाहिए कि बीनाई जो कई बरसों से इसकी ख़राब चली आ रही है, ये कोई जेल में आकर ख़राब नहीं हुई है। जेल में आकर हो सकता है कि कुछ ज़्यादा बिगड़ गई हो, बवजूद जैसा कि कहा जाता है कि ये डिप्रेशन का मरीज़ हो गया है, ये ब्लड प्रेशर का मरीज़ हो गया है, और पता नहीं इसको नफसियाती दौरे पड़ते हैं, चक्कर आते हैं, तकरीरें करता है दीवारों के साथ और गालियाँ बकता है। तो इस टेंशन की वजह से कुछ इसकी बुनाई मज़ीद मुतासर हो गई होगी, लेकिन ये बहुत पहले से चली आ रही है। और आपको वो चश्मे वाली बात याद होगी, इसने 7-8 महीने जेल जाने से पहले चश्मा, काला चश्मा ही पहना है, रात के वक्त भी और दिन के वक्त भी, जिसका मतलब साफ है कि उस वक्त इसकी बुनाई ख़राब हो चुकी थी और वहाँ जेल के अंदर रूटीन का इलाज होता रहा, लेकिन कुछ उसमें इजाफा हो गया। और ये कोई ऐसी गैर मुतवक्को बात नहीं। पाकिस्तान में लाखों अफराद ऐसे हैं, हज़ारों नहीं लाखों, बल्कि मिलियंस के हिसाब से ऐसे लोग होंगे जिनकी आँख की बिनाई 30% से भी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। 40%, 50%, बड़े बड़े नंबरों के चश्मे उन्हें डॉक्टर लगाते हैं, कुछ के ऑपरेशन भी होते हैं। तो ये इमरान खान के साथ कोई खुसूसी माजरा नहीं था, ये एक साजिश थी, और इस साजिश के तहत 2 बातें मशहूर की गई, और पीटीआई की इस ट्रैप में कई माकूल किस्म के जर्नलिस्ट भी आ गए। और वो 2 नुकाती साजिश ये थी कि एक तो इमरान खान पर जुल्म का पहाड़ तोड़ दिया गया, ये बयानिया बनाकर अवाम में उसके लिए दम तोड़ती बल्कि दम तोड़ चुकी हमदर्दी को फिर से जगाया जाए और अवाम को सड़कों पर लाया जाए, एक हंगामा और एक दंगा बर्पा किया जाए। और साजिश का दूसरा सपोर्टिव नुक्ता ये था कि एक डील का तासुर बनाया जाए, एक डील की कहानी छोड़ी जाए। और मैंने अपने हर ब्लॉग में इस तासुर की तरदीद की कि कोई डील नहीं हो रही, और ये डील का तासुर देने की कोशिश इसलिए की गई कि अपने कारकुनों में हौसला बढ़ाया जा सके कि देखें इस्टेब्लिशमेंट तो लड़खड़ा गई है, वो झुक गई है, वो इमरान खान से डील करना चाह रही है। इसका मतलब ये है कि हमारा वक्त आ पहुंचा है हमारी जीत का।
اور وہ کارکن جو ڈر کے مارے سڑکوں پر نہیں نکلتے، اس حوصلے کے ساتھ سڑکوں پر نکل آئے کہ اب تو یہ سسٹم جانے والا ہے، اب تو ہمیں سڑکوں پر آ جانا چاہیے، وہی گرتی ہوئی دیواروں کو ایک دھکا اور دو۔ تو یہ دو نکاتی سازش تھی جو اب بری طرح ڈھہ گئی ہے، منہ کے بل آ پڑی ہے۔ عمران خان کے ساتھ جو ہمدردی پیدا کرنے کی کوشش کی گئی تھی وہ پیدا نہیں ہو سکی، اور ڈاکٹروں کی رپورٹ نے سارا پول کھول دیا۔ ڈیل کا تاثر بھی ختم ہو گیا۔ ڈیل کا تاثر ختم کرنے میں دوسرے واقعات نے بھی کردار ادا کیا۔ مثلاً یہ تو ہمیں سنایا جا رہا تھا نا پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کی طرف سے، اور پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کے ٹریپ میں آ جانے والے سنجیدہ قسم کے صحافیوں کی طرف سے ہمیں یہ بتایا جا رہا تھا کہ ڈیل ہو گئی ہے، بس عمران خان کو بنی گالا شفٹ کر دیا جائے گا، اور وہاں ایک 5 اسٹار لگژری قسم کی اسے لائف دی جائے گی، سہولتیں دی جائیں گی، اور اس کے بعد پھر مرحلہ وار اس کی رہائی کا عمل بھی شروع ہو جائے گا۔ اور میں نے اپنے ہر ولاگ میں اس تاثر کی مسلسل تردید کی کہ یہ سب جھوٹ ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، اور پھر آپ نے دیکھا کہ اسے ہسپتال داخل کرنے کی بجائے جیل کے اندر ہی جا کے ڈاکٹروں نے معائنہ کیا اور یہ سب اچھا ہے کی رپورٹ دے دی، اور وہ چیزیں کچھ بھی نہیں ہوئی، بلکہ اس کے برعکس عمران خان پر مقدمات، پرانے مقدمات جو ہیں وہ پھر سے ری ایکٹیویٹ ہوتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ تو سارا ڈیل کا چکر تھا، اور پی ٹی آئی کو اس سے ایک بہت بڑا نقصان بھی اٹھانا پڑا، اور وہ نقصان کیا تھا؟ ان کی توقع تھی، اور ٹی وی پر بیٹھے ہوئے لوگ بھی یہ کہہ رہے تھے کہ عوام عمران خان کی ہمدردی میں باہر آئیں گے۔ کراچی سے لے کر کوئٹہ تک اور لاہور سے لے کر پنڈی تک کوئی آدمی سڑکوں پر نہیں آیا، پنجاب میں کوئی جلوس نہیں نکلا، سندھ میں کوئی جلوس نہیں نکلا، بلوچستان میں افغان مہاجروں کی بستی نے ایک جگہ پر کوئٹہ میں تھوڑا پتھراؤ کیا تھوڑی دیر کے لیے، اس کے بعد بھاگ گئے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوا۔ جو کچھ ہوا وہ کے پی میں ہوا، اس کا میں عرض کرتا ہوں کہ کے پی میں کیا ہوا ہے، اور وہاں بھی پی ٹی آئی کو گھاٹا ہے۔ سندھ میں کیا ہوا؟ کراچی میں جماعت اسلامی نے کچھ شہری مسائل کے حوالے سے مختلف سڑکوں پر مظاہرے کیے، دھرنے دیے، تو پی ٹی آئی نے ان دھرنوں کی دور سے فوٹیج بنائی، فاصلے سے رات کی روشنی میں، جب اور اس اینگل سے کہ اگر اس جماعت اسلامی کے دھرنے میں جماعت کے جھنڈے ہیں تو وہ نظر نہ آئیں، اور ان کے ویڈیو کلپ بنا کر سوشل میڈیا پر نشر کیے کہ کراچی کے عوام مرشد کی رہائی کے لیے سڑکوں پر آ گئے۔ حالانکہ وہ جماعت اسلامی کا دھرنا تھا، اور وہ دھرنا ایک جگہ پر نہیں کئی جگہ پر انہوں نے دھرنے دیے ہوئے تھے، اور وہ دھرنے سیاسی حوالے سے نہیں تھے بلکہ شہری مسائل کے حوالے سے تھے، اور پی ٹی آئی خود تو کراچی میں کوئی بھی جلوس نہیں نکال سکی، لیکن جماعت اسلامی کے دھرنوں کو اس نے ہائی جیک کر لیا میڈیا کی حد تک، یعنی کہ یہ ہمارے لوگوں کے مظاہرے ہیں۔ تو اس طرح پی ٹی آئی کی ہوا اکھڑ گئی، اور ہوا اکھڑنے کا مظاہرہ آپ نے ان کے سوشل میڈیا کے ان ویڈیو کلپس میں دیکھا ہوگا جس میں وہ لوگوں سے انٹرویو کر رہے ہیں۔ لاہور میں ایسا ہی ایک چھوٹا سا مظاہرہ ہوا، 15-20 افراد اس میں تھے، اس میں ایک کال گرل بھی تھی۔ وہ کال گرل کہہ رہی تھی کہ اس قوم کو ڈوب کر مر جانا چاہیے، اس قوم کو ڈوب کر مر جانا چاہیے کہ عمران خان کی رہائی کے لیے باہر نہیں نکلی، حالانکہ عمران خان نے اس قوم کے لیے بڑی قربانی دی ہے۔ تو یہ سوچ جو ہے کہ قوم کو ڈوب کے مر جانا چاہیے، ویسے تو شرمناک فکرہ ہے، ایسی عورت کو خود ڈوب کے مر جانا چاہیے، لیکن یہ فکرہ کیا نشاندہی کر رہا ہے، کس کہانی کو بیان کر رہا ہے؟ اس کہانی کو بیان کر رہا ہے کہ ان کی جو توقعات تھی کہ عوام ہمدردی اور مظلومیت کے کارڈ کی وجہ سے کچھ باہر نکل آئیں گے، تو وہ 0% بھی پوری نہیں ہوئی۔ پختونخوا میں بھی عوام نہیں نکلے، انہوں نے 6-7 جگہ پر سڑکیں بلاک کی، اور وہ سڑکیں کیسے بلاک کی؟ 50 افراد، 30 افراد، 40 افراد، 6-7 جگہ پر یہ نکلے اور سڑکیں بلاک کی اور لوگوں کی گالیاں کھائیں۔ میرے پاس رپورٹیں ہیں کہ کئی جگہ پر، بلکہ ہر جگہ پر لوگوں نے ان کو گالیاں دی ہیں، گندی گالیاں دی ہیں لوگوں نے۔ ظاہر ہے کئی گھنٹے جو لوگ گاڑیوں میں بیٹھے ہیں، ان کے ساتھ بچے بھی ہیں، بے حال ہو گئے، ان کے کام رک گئے، کتنے لوگوں کے ضروری کام ہوتے ہیں وہ سارے برباد ہو گئے، تو انہوں نے پھر گالیاں دیں، اور لوگ وہاں نہیں تھے کیونکہ وہاں تو حکومت ان کی اپنی تھی، ورنہ 50 افراد اگر سڑک بلاک کرتے ہیں تو ان کو وہاں سے بھگانا پولیس کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہوتا۔ ایک ہی بڑا دنگا انہوں نے کیا ہے، وہ ہے سبابی پر، اور وہ وفاقی حکومت کے لیے بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ سبابی میں چند سو یا کئی سو کہہ لیں، کئی سو لوفر لفنگے اور گنڈے
काबिज हैं और उन्होंने पत्थरों के ढेर लगाए हुए हैं, वहाँ खैमे लगाए हुए हैं और सड़क ब्लॉक कर रखी है 3 दिन से। और वफाकी हुकूमत का दायरा इख्तियार पाकिस्तान की सारी सड़कों पर होता है, क्योंकि ये जो ट्रांसपोर्ट है, ये जो ट्रांसपोर्ट का सारा इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, ये सूबाई मसला नहीं होता, ये वफाक का मसला होता है और इसका ताल्लुक डिफेंस से भी होता है। मुल्क की शाहराहें, ये ज़राए रसूल और साहिल, ये सारी चीज़ें ये दिफाई प्रोजेक्ट का भी हिस्सा होती हैं और वफाकी हुकूमत ने इस पर कुछ नहीं किया। और इन चंद 100 बदमाशों ने जंगली जानवरों के इस रेवड़ ने वहाँ लोगों को जिस तरह अजियत में मुब्तला कर रखा है, उसकी तफसील आने वाली है। कई लोग गाड़ियों में मर गए हैं, ज़ख्मी। ज़ाहिर है एक ज़ख्मी जिसको अस्पताल ले जाया जा रहा है, वो 2 दिन से गाड़ी में बंद है, तो वो क्या बच पाएगा? इन हिलाकतों की तादाद खासी है और औरतें भी इनमें हैं और बच्चे भी इनमें हैं। तो हुकूमत ने वहाँ कुछ नहीं किया, लेकिन वहाँ भी कोई हज़ारों का मजमा नहीं है, सैकड़ों का मजमा है। और वो इसलिए सड़क ब्लॉक करने में कामयाब हुआ है कि सूबाई हुकूमत उसके साथ है, वरना पुलिस किसी सड़क को, किसी भी नेशनल हाईवे को इस तरह बंद करना आइन के तहत सख्त जुर्म है और बल्कि गद्दारी और यानी दुश्मन के हाथों खेलने के मुतरादिफ है। और इसमें अनोखी बात जो है, कहीं अनोखी नहीं, काबिल तवज्जो बात जो है कि आप इन असबाबी इंटरचेंज के सारे धरने की वीडियो आप देख जाइए, आपको सब के सब नशई मिलेंगे, गुंडे मिलेंगे, लोफर मिलेंगे, कोई माकूल आदमी आपको इनमें नज़र नहीं आएगा, क्योंकि इन लोगों की फिल्में, इनसे बातचीत पीटीआई वाले दिखा रहे हैं और एक एक शख्स के चेहरे पर पूरी तरह कैमरा फोकस करता है, उसकी बॉडी लैंग्वेज नज़र आती है, उसके बोलने का अंदाज नज़र आता है और आप साफ पहचान जाएंगे कि ये सारे के सारे लोफर हैं। तो वहाँ पख्तूनख्वा सूबे में भी इस पार्टी को अब गालियाँ पड़ रही हैं। अच्छा, गुजरात यूनिवर्सिटी में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने खिताब किया और वहाँ उन्होंने इमरान खान की कुछ वीडियो चलाई जिनमें वो नवाज़ शरीफ साहब की बीमारी का भी मजाक उड़ाता है, मरियम जो भी वो किस्सा है कलसूम नवाज साहबा का भी, वो सारी कौम को पता है कि ये इन घटिया लोगों ने, इस गैर इंसानी मखलूक ने लोगों के मरने पर भी जश्न मनाए और खुशियाँ ज़ाहिर की और लाशों का मजाक उड़ाया। लेकिन मेरा मौजू वो नहीं है। मरियम नवाज साहब ने इस मौके पर पख्तूनख्वा का भी जिक्र किया, मुख्तसर अल्फाज में जिक्र किया, 2-3 फ़िक्रे कहे। और एक तो उन्होंने ये कहा कि पख्तूनख्वा सूबे में अब वहाँ के लोग कह रहे हैं कि पंजाब तरक्की कर रहा है, बाकी मुल्क तरक्की कर रहा है, लेकिन हमारा सूबा पत्थर के दौर में वापस जा रहा है। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि पीटीआई ने इस सूबे के नौजवानों के हाथ में बंदूक पकड़ा दी है, डंडा पकड़ा दिया है, पत्थर पकड़ा दिया है कि जाओ गुंडागर्दी करो, सड़कें ब्लॉक करो, बदमाशी करो। तो ये पख्तूनख्वा में क्या हो रहा है? अच्छा, वैसे ये यहाँ जो फिक्रा इस्तेमाल हुआ कि नौजवानों के हाथ में, तो इसमें एक शर्त लगानी चाहिए थी, मुतलक नौजवान नहीं, नौजवानों की एक तादाद के हाथ में। सारे पख्तूनख्वा में तो कम से कम 2 करोड़ नौजवान होंगे। पीटीआई जिन लोगों से गुंडागर्दी करवा रही है उनकी तादाद तो हज़ारों में होगी या 10 हज़ार में होगी, लाखों में भी नहीं है। इसलिए नौजवानों के हाथ में हथियार पकड़ाने के बजाय ये फिक्रा कहना चाहिए था कि नौजवानों की एक तादाद के हाथ में इन्होंने हथियार पकड़ा दिए हैं। तो ये 2 बातें उन्होंने की, खुलासा उनकी तकरीर का यही था। तो ये मसला बड़ा सीरियस है और मसला सिर्फ इतना नहीं है। पीटीआई ने अपने हुकूमत के 13-14 बरसों में पख्तूनख्वा सूबे के साथ क्या किया? एक तो इस सूबे को खंडर बना दिया, और ये खंडर ऐसा है कि कोई भी आदमी वहाँ जाकर देख सकता है और देखने वाले जाते हैं और वहाँ से वापस आकर बताते हैं कि उस सूबे का तो कोई हाल ही नहीं है। मैं खुद गवाह हूँ, मेरे कई वाकिफ़कार दोस्त या जिन लोगों से मेरा वास्ता ताल्लुक़ रहता है वो पख्तूनख्वा जाते हैं पेशावर तजारत के हवाले से और वापस आकर बताते हैं कि वहाँ सूबे की हालत क्या है। और फिर इन्होंने नौजवानों की एक तादाद के हाथ में सिर्फ असलहा, डंडा, पत्थर, बंदूक ही नहीं पकड़ाई, बल्कि नौजवानों की एक अच्छी खासी तादाद को नशे पर लगा दिया है। और पीटीआई इस वक्त पख्तूनख्वा में मुनशियात के कारोबार की 100% मालिक है। यानी ये नहीं कहा जा सकता कि कोई ऐसा ताकतवर माफिया है जो हुकूमत के काबू में नहीं आ रहा, बल्कि हकीकत ये है कि वहाँ इस माफिया की हुक्मरानी है। नशा फैलाया जा रहा है,
پختونخوا، پشاور، ڈیرہ اسماعیل خانہ، آپ کسی بھی شہر میں چلے جائیں، وہاں پلوں پر، سڑکوں کے کنارے، فٹ پاتھ پر، ریلوے اسٹیشنوں، بس اسٹاپس اور جو کونے کھدرے ہوتے ہیں، وہاں آپ کو یہ نشئی نظر آئیں گے بہت بڑی تعداد میں۔ پختون قوم ایسی نہیں تھی جیسی عمران خان نے اس کو بنا دیا ہے، یہ بنانے کی کوشش کی ہے۔ پھر ایک سازش کے تحت وہ اس کا جو ایک کزن ہے عمران خان کا، برکی، ڈاکٹر برکی، اس نے ایک سازش کے تحت پختونخوا صوبے کے ہسپتال تباہ کر دیے، طبی نظام تباہ کر دیا، وہاں کے عوام کو طبی سہولتیں نہیں، اور ہسپتالوں میں مریضوں کے لیے بستر تک نہیں ہوتے۔ یعنی ایک ایسی صورتحال ہے کہ جس پر ایک مضمون الگ سے صرف اس ایشو پر لکھا جا سکتا ہے کہ پختونخوا میں صحت کی سہولتوں کا کس طرح خاتمہ کیا گیا، اور کس طرح پختونخوا صوبے میں تعلیم کا خانہ خراب کیا گیا۔ تعلیم میں ایک تو انہوں نے یونیورسٹیاں بند کر دیں۔ یہ دنیا کا واحد صوبہ یا انتظامی یونٹ ہے، پوری دنیا میں واحد انتظامی یونٹ ہے جہاں بڑی بڑی یونیورسٹیاں جو عرصہ دراز سے کامیابی کے ساتھ چل رہی تھیں اور پختونخوا کے نوجوانوں کو ڈگریاں دے رہی تھی، تعلیم یافتہ بنا رہی تھی، ان میں سے 6-7 یونیورسٹیاں بند ہو چکی ہیں، اور پرائمری اسکول جو سرکاری تھے ان میں سے ان کی جو حالت ہے وہاں جا کر دیکھی جا سکتی ہے کہ کتنے اسکول بند ہو گئے اور کتنے اسکولوں میں انرولمنٹ ختم ہو گئی۔ یہ صورتحال ہے۔ اور نقل مافیا وہاں سب سے زیادہ ہے۔ پہلے یہ خبر تھی کہ سندھ میں سب سے زیادہ یہ مافیا، بوٹی مافیا، اس کو بوٹی مافیا کہتے ہیں۔ ویسے جو نشہ بیچتے ہیں وہ بھی بوٹی مافیا ہوتا ہے، کیونکہ وہاں بھی بوٹی ہی کاشت کی جاتی ہے، اور یہ سارا کاشتہ رقبہ شمالی بلوچستان میں بھی اور پختونخوا میں بھی پی ٹی آئی کے لوگوں کے ہاتھ میں ہے۔ اور یہ نقل مافیا، اس کا آپ نے کئی واقعات وہاں پختونخوا کے بارے میں پڑھے ہوں گے۔ مثلا مراد سعید، وہ ٹیررسٹ، اس کا جو ریکارڈ ہے وہ نکلوایا گیا تو پتہ چلا کہ موصوف نے 1 گھنٹے میں 2 الگ الگ مضامین کے وہ کیا کہتے ہیں پیپر دیے۔ یہ کیا پاسبل ہے؟ ایک پیپر، یعنی امتحان میں ایک پیپر کے بعد کم سے کم 1 یا 2 دن کا وقفہ ہوتا ہے، کئی مرتبہ تو اس سے بھی زیادہ کا وقفہ ہوتا ہے، پھر دوسرا پیپر ہوتا ہے۔ اس موصوف نے 1 گھنٹے میں 2 پیپر دے دیے، اور اس طرح اس نے تعلیم حاصل کی، ڈگری حاصل کی۔ اور یہ پی ٹی آئی کے اکثر لوگوں کی حالت یہی ہے کہ وہ جعلی ڈگریاں انہوں نے اپنے اثر و رسوخ سے، ظاہر ہے وہاں اتنے برس سے ان کی حکومت ہے، اجارہ داری ہے ان کی۔ اور پھر تیسری مصیبت جو ہے وہ ہے ٹمبر مافیا کی۔ ٹمبر مافیا 100% پی ٹی آئی کے پاس ہے، یعنی پی ٹی آئی پر مشتمل ہے، اور انہوں نے جنگلات صاف کیے ہیں، دیر سوات کے بہت وسیع علاقے انہوں نے گنجے کر دیے ہیں، وہاں رڑے میدان ہیں، اور پھر یہ جنگلات کی کٹائی کرتے ہیں، اور جرم چھپانے کے لیے کہ کیونکہ بعد میں ریکارڈ پر نہ آ جائے، اور جہاں جنگلات کی کٹائی کی ہوتی ہے وہاں آگ لگا دیتے ہیں تاکہ یہ تاثر دیا جائے کہ یہ یہاں پر جو درخت تھے وہ جل گئے، اتنا وہاں کوئلہ نہیں ملتا۔ پھر جناب یہ دہشت گردی، کیا یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ ٹی ٹی پی اور پی ٹی آئی ایک ہی چیز ہے؟ کوئی دن نہیں جاتا پختونخوا میں جب 2-4 پولیس والے شہید نہ ہوتے ہوں، 1-2 فوجی شہید نہ ہوتے ہوں، فوجیوں پر حملے، فوجی چوکیوں پر حملے، تھانوں پر حملے، مارکیٹوں پر حملے۔ اور پھر ایک اور اضافی مصیبت، ٹی ٹی پی والے اور پی ٹی آئی کا جو ورکر ہیں وہ دونوں مل کر صوبے کے مختلف حصوں میں تاجروں سے تاوان وصول کرتے ہیں، جگہ ٹیکس وصول کرتے ہیں۔ یعنی پختونخوا صوبہ ایک سرے سے لے کر دوسرے سرے تک بلاؤں کے چنگل میں ہے، اور کوئی پاکستان میں اس کی طرف توجہ دینے والا نہیں۔ پاکستان کا پرنٹ میڈیا ہو یا الیکٹرانک میڈیا ہو، پختونخوا کی صورتحال پر روشنی ڈالنے کے لیے تیار نہیں ہے، ملک کو اندھیرے میں رکھا ہوا ہے۔ اور اس میں وفاقی حکومت بھی ذمہ دار ہے، جس کی وزیر اعظم کو ماشاءاللہ حلوہ کھانے سے فرصت ہی نہیں ہے، اور وہ کبھی آسٹریلیا کے دورے پر نکل جاتے ہیں تو کبھی گیانا کے دورے پر نکل جاتے ہیں۔ ملک کے مسائل کا ان سے کوئی تعلق لگتا ہی نہیں ہے۔ اچھا، تو خیر یہ تو ضمنی بات تھی۔ اصل چیز تھی پختونخوا کی تباہی۔ تو مریم نواز صاحبہ نے اس کو پوائنٹ آؤٹ کر کے ایک شروعات کی ہے۔ کیا پختونخوا صوبہ پیپلز پارٹی کا نہیں ہے؟ کیا پختونخوا صوبے کا جماعت اسلامی سے کوئی تعلق نہیں ہے؟ کیا جے یو آئی کا اس میں فریق نہیں ہے؟ یہ ساری پارٹیاں، مسلم لیگ تو خیر وہاں پختونخوا صوبے میں انہوں نے ختم ہی کر دیے، لیکن جے یو آئی وہاں موجود ہے،
جماعت اسلامی موجود ہے، پیپلز پارٹی موجود ہے، ANP موجود ہے، تو یہ ساری پارٹیاں مل کر سوچیں کہ کیا پختونخوا صوبے کو اسی طرح تباہ کرتے رہنا ہے، یعنی اسی طرح اس کو صومالیہ سے بدتر حالات کا شکار بنا دینا ہے۔ گنڈوں اور لوفروں کا ایک گروہ، اٹھائی گیروں کا ایک گروہ حکومت میں آ گیا ہے اور وہ صوبے کی لٹیا ڈبو چکا ہے، ڈبو نہیں رہا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے، اور مریم نواز صاحب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ کم سے کم انہوں نے اس حوالے سے اس اہم قومی بحران، یہ قومی مصیبت ہے، کیونکہ اگر پختونخوا تباہ ہوتا ہے تو کیا پاکستان کا نقصان نہیں ہوگا اس میں؟ تو انہوں نے اس قومی ایشو کو کم سے کم اٹھایا تو صحیح، ورنہ اور تو کوئی لیڈر اس ایشو پر بولتا ہی نہیں ہے۔ تو امید ہے کہ یہ سیاسی پارٹیاں احساس کریں گی، ورنہ یہ پختونخوا صوبہ برباد ہو جائے گا۔ پہلے گنڈا پور نے برباد کیا، اس سے پہلے محمود خان نے برباد کیا، اس سے پہلے پرویز خٹک نے برباد کیا، اب یہ سہیل افریدی برباد کر رہا ہے۔ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔